बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पर। पाकिस्तान में इस्लामी बैंकारी के निज़ाम के फ़रोग़ के लिए संजीदा कोशिशें हो रही हैं। 70% बैंकारी इस्लामी कवानीन के मुताबिक है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी का ग्लोबल इस्लामिक फाइनेंस अवार्ड्स की तकरीब से खिताब। कहा, इस्लामी फाइनेंसिंग की बुनियाद सिर्फ लेन देन पर नहीं बल्कि सिला रहमी पर होनी है। एहसास प्रोग्राम की बुनियाद भी इसी पर रखी गई। पाकिस्तान एथोपिया के साथ ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी की एथोपिया के नामजद सफ़ीर शोज़ब अब्बास से मुलाकात में गुफ्तगू। कहा, पाकिस्तान और एथोपिया के माबैन दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए काम करें। पाकिस्तान एथोपिया के साथ तजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का ख्वाह है। वज़ीर आज़म इमरान खान का समुंदर पार पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र में नुमाया इज़ाफ़े पर इज़हार मुसरत। अपने ट्वीट में कहा, अगस्त 2020 में समुंदर पार पाकिस्तानियों ने तरसीलात ज़र की मद में $2095 मिलियन भिजवाए, जो गुज़िश्ता साल की निस्बत 24.4% ज़्यादा है। स्कूल वापसी पर लाखों बच्चों को खुशामदीद कहते हैं। बच्चों की हिफाजत, स्कूल जाने को यकीनी बनाना हमारी तरजीह और इज्तिमाई जिम्मेदारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान का ट्वीट। कहा, स्कूलों में कोरोना वायरस के SOPs पर अमल किया जाएगा। तदरीसी सरगर्मियों को सेहत आमा के कवानीन से हम आहंग बनाने का बतौर ख़ास एहतमाम किया गया है। वफाकी हुकूमत बलोचिस्तान की तरक्की के लिए पुरज़्म है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर की कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, वफाकी हुकूमत ने मुख्तलिफ मनसूबों के लिए 80 अरब रुपए मुख्तस किए। वफाकी वज़ीर का खसदार में भी दौरा। खिलात डिवीज़न में जारी मनसूबों पर ब्रीफिंग दी गई। ML1 मनसूबा रसाई के साथ साथ मुल्क की मईशत को भी फ़रोग़ देगा। वज़ीर रेलवे शेख रशीद की चीनी सफ़ीर के साथ मुलाकात के दौरान गुफ्तगू। कहा, पेशावर, जलालाबाद और कोयटा कंधार रेलवे लाइनों पर तजारती रवाबत में बेहतरी आएगी। वफाकी वज़ीर ने ML1 मनसूबे को हकीकत का रूप देने पर चीनी सफ़ीर के किरदार को सराहा। भारतीय काबिज़ अफवाज की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल के ततापानी सेक्टर पर अंधाधुन और बिला इख्तियार फायरिंग से 3 बेगुनाह शहरी शदीद जख्मी हो गए। शहरी आबादी को तोपखाने और भारी मार्टर गोलों और खुदकार हथियारों से निशाना बनाया गया। पाक फौज का मौसर जवाब। जंग बंदी के खिलाफ वर्जी पर भारतीय सफारतकार को दफ्तर खारजा तलब। शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान की ज़ेर सदारत चोटा स्कीमों के हवाले से इजलास। वज़ीर आला की हार्वर्ड में गवर्नमेंट पॉलीटेक्निकल इंस्टीट्यूट और इज़दाई में गवर्नमेंट टेक्निकल एंड वोकेशनल सेंटर के क़याम की मंजूरी। वज़ीर आला ने कहा, हुकूमत सूबे में पेशा वराना तालीम के फ़रोग़ के लिए कोशिश है। पेशा वराना तालीम के ज़रिए रोज़गार का फ़रोग़ मकसद है। इमरान खान ना खुद करप्शन करते हैं और ना किसी दूसरे को खाने देते हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब का पैगाम। इमरान खान रियासत के खजाने के अमीन हैं, ख़यानत नहीं करेंगे। नून लीग हमजा शहबाज की बीमारी पर भी सियासत करने की कोशिश कर रही है। मौलाना के दिल की बात आखिर लब पर आ ही गई। मौलाना की मनफी सोच कौम के सामने आश्कार हो गई है। विफाक ने कोरोना वबा में भी सिंध को अवाम को अकेला नहीं छोड़ा। अब बरसात मुतासरीन को भी अकेला नहीं छोड़ा जाएगा। PTI मरकजी रहनुमा और पार्लिमानी लीडर हलीम आदिल शेख की मीरपुर खास में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, सदर मुमलकत के प्रोग्राम को जानबूझकर खराब करने की कोशिश की गई। मुकर्रर करदा तरीक़ाकार से राशन की तकसीम कर रहे थे। इंतजामिया ने मुतासरीन को ट्रक लूटने के लिए छोड़ा। सिंध हुकूमत अवाम से मुखलिस नहीं। हज़रत गौस बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी के 781वें उर्स की तैयारियां जारी। 3 रोज़ा उर्स 23 सितंबर को शुरू होगा। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खट्टर की खुसूसी हिदायत पर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने सफाई प्लान जारी कर दिया। 25 वर्कर्स पर मुश्तमिल स्क्वाड रोजाना की बुनियाद पर सफाई करेगा। उर्स के अयाम में तमाम सड़कों पर पानी का छिड़काव और लाइम लाइनिंग की जाएगी। ज़ायरीन की रिहाइश गाहों की सफाई को भी प्लान में शामिल कर लिया गया। मुल्क भर में कोरोना केसेज में मुसलसल कमी। फाल केसेज की तादाद 5831 रह गई। सेहतयाब होने वालों की तादाद 2,89,806 हो गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 539 केसेज रिपोर्ट, जबकि 4 अफराद जान के बाजी हार गए। दुनिया भर में कोरोना से 9,28,000 से ज्यादा अमवात। मुतासरीन की तादाद 2,91,00,000 से तजावुज कर गई। अब तक 2,10,00,000 से ज्यादा मरीज सेहतयाब। कोरोना से सबसे ज्यादा मुतासरा ममालिक में अमरीका और भारत सरफहरिस्त। और सेलेबोनिया के साइकिल सवार टेडिच पोगा आरके ने टूर डी फ्रांस रेस का 15वां मरहला जीत लिया। 15वें मरहले में साइकिल सवार ने लीवन से ग्रैंड कोलंबियर तक का फासला किया, जबकि टेडिपोच आर्गा ने मुतालबा फासला 4 घंटे 34 मिनट और 13 सेकंड में तय किया।
हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ेंगी खबरों की तफसील की जानिब और सबसे पहले आपको बताएं सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान में इस्लामी बैंकारी के निज़ाम के फ़रोग़ के लिए संजीदा कोशिशें हो रही हैं। इस्लाम किसी भी शोबे में इस्तेहसाल की इजाज़त नहीं देता, सिर्फ मुनाफा कमाना ही तरजीह नहीं होना चाहिए। ग्लोबल इस्लामिक फाइनेंसिंग अवार्ड्स की तकरीब से खिताब करते हुए सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि इस तकरीब का इनेकाद खुश आइंद है। इसके ज़रिए इस्लामिक फाइनेंसिंग के शोबे में नुमाया खिदमात सर अंजाम देने वालों का इतराफ़ किया गया है। उन्होंने कहा कि दुनिया भर में इस्लामी बैंकारी और मालियाती निज़ाम को वसअत मिल रही है। पाकिस्तान में इस्लामी बैंकारी के निज़ाम की फ़रोग़ के लिए भी संजीदा कोशिशें हो रही हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 17% बैंकारी इस्लामी क़वानीन के मुताबिक हो रही है। इस्लामिक फाइनेंसिंग का हिस्सा ग्लोबल फाइनेंसिंग में कम है। उन्होंने कहा कि स्टेट बैंक और दीगर इदारे इस्लामी बैंकारी को तरक्की देने के लिए कोशिश हैं। अवाम में भी इस हवाले से काफ़ी आगाही पाई जाती है। सदर मुल्कत ने कहा कि सिर्फ लेन देन इस्लामिक फाइनेंसिंग की बुनियाद नहीं बल्कि इस्लामिक फाइनेंसिंग की बुनियाद सिला रहमी पर मौजूद है। हुकूमत के एहसास प्रोग्राम की बुनियाद भी इसी पर रखी गई है। इस्लाम एक ऐसे मुआशरे और मालियाती निज़ाम का ख्वाहा है जहाँ मुआशरती और इंसाफ, मसावात, बराबरी और शफाफियत मौजूद है। समाजी और मुआशी तरक्की के लिए दौलत के मुनसिफाना तकसीम ज़रूरी है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी से इथियोपिया में पाकिस्तान के नामज़द सफ़ीर शोज़ब अब्बास ने मुलाकात की है। मुलाकात के दौरान सदर मुल्क ने हिदायत की कि तमाम कानूनी मकबूजा जम्मू और कश्मीर में होने वाले भारतीय मुजालिम को उजागर करें। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि पाकिस्तान इथियोपिया के साथ ताल्लुकात को मज़ीद अहमियत देता है और दोनों फ़रीक़ैन के माबैन तजारती ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने का ख्वाहा है। पाकिस्तान की सरमायाकार दोस्त तजारती पॉलिसी के पेश नज़र पाकिस्तान गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए एक पुरकशिश मुकाम है। नामज़द सफ़ीर तजारत, मईशत और सकाफ़त समेत मुख्तलिफ शोबों में पाकिस्तान और इथियोपिया के माबैन दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए काम करें। उन्होंने कहा कि नामज़द सफ़ीर इथियोपिया के सरमायाकारों के पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए हौसला अफजाई करेंगे। पाकिस्तान की सरमायाकार दोस्त तजारती पॉलिसी के पेश नज़र पाकिस्तान गैर मुल्की सरमायाकारी के लिए एक पुरकशिश मुकाम है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने तरसीलात ज़र में नुमाया इजाफे पर इज़हार मुसरत करते हुए आगाह किया कि अगस्त 2020 में समुंदर पार पाकिस्तानियों ने तरसीलात ज़र की मद में $2095 मिलियन भिजवाए, जो गुज़िश्ता साल अगस्त के मुकाबले में 24.4% ज़्यादा हैं। अपने एक ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि जुलाई 2020 में ये तरसीलात $2768 मिलियन की रिकॉर्ड की सतह तक पहुंची। उन्होंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह रवां माली साल के पहले 2 माह के दौरान ये तरसीलात गुज़िश्ता बरस के इसी दौरानिए की निस्बत 31% ज़्यादा हैं। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने अपने एक ट्वीट में कहा कि स्कूल वापसी पर लाखों बच्चों को खुशामदीद कहते हैं। बच्चों की हिफाजत, स्कूल जाने को यकीनी बनाना हमारी तरजीही और इज्तिमाई जिम्मेदारी है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि कल से स्कूल वापसी पर हम लाखों बच्चों को खुशामदीद कहेंगे। उन्होंने कहा कि ये यकीनी बनाना है कि हर बच्चा असूल इल्म के लिए बाहिफाजत स्कूल जा सके, हमारी तरजीही और इज्तिमाई जिम्मेदारी है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हमने स्कूलों में तदरीसी सरगर्मियों को कोरोना वायरस के हवाले से सेहत-ए-आमा की कवायद से हम आहंग बनाने के लिए बतौर ख़ास एहतमाम किया है। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर ने कहा कि वफाकी हुकूमत बलूचिस्तान ख़ुसूसन सूबे के जनूबी इलाकों की तरक्की के लिए पुरअज़्म है। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत कराची केनाल मनसूबे के दूसरे और तीसरे मरहले की तकमील के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम करेगी। असद उमर ने कहा कि वफाकी हुकूमत ने सूबे में मुख्तलिफ मनसूबों के लिए 80 अरब रुपये मुख्तस किए हैं। उन्होंने कहा कि खसदार और आवारान में मुख्तलिफ मनसूबों के मुकामात का दौरा भी किया। खसदार के दौरे के दौरान वफाकी वज़ीर को किल्लात डिवीजन में जारी तरक्याती मनसूबों के बारे में ब्रीफिंग भी दी गई। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएं और आपको बताएं वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने कहा कि ML1 मनसूबा रसाई के साथ साथ मुल्क की मईशत को भी फ़रोग़ देगा। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने पाकिस्तान में चीन के सफ़ीर याओ जिंग से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू में करते हुए किया। वज़ीर रेलवे ने कहा कि पेशावर, जलालाबाद और कोयटा कंधार रेलवे लाइनों से तजारती रवाबित में बेहतरी आएगी। उन्होंने ML1 मनसूबे को हकीकत का रूप देने पर चीनी सफ़ीर के किरदार को सराहा। चीनी सफ़ीर ने कहा कि ML1 मनसूबा पाकिस्तान में रोज़गार के मौक़े फ़राहम करने के साथ साथ निजी सनतों को भी फ़रोग़ देगा। और आपको अहम खबर से आगाह करें, पाकिस्तान ने कंट्रोल लाइन पर भारतीय काबिज़ अफवाज की जानिब से जंग बंदी की खिलाफ वर्जी पर सीनियर भारतीय सफारतकार को दफ्तर खारजा तलब करके शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया है। दफ्तर खारजा
کے ترجمان زاہد حفیظ چودھری نے ایک بیان میں کہا کہ کنٹرول لائن پر تتاپانی سیکٹر میں بھارتی قابض افواج کی جانب سے اندھا دھند اور بلا اشتعال فائرنگ سے 3 بے گناہ شہری شدید زخمی ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی قابض افواج کنٹرول لائن اور ورکنگ باؤنڈری کے ساتھ توپ خانے، بھاری مارٹر گولوں اور خودکار ہتھیاروں کے ساتھ شہری آبادی کو مسلسل نشانہ بنا رہی ہے۔ بھارت نے اسی سال آج تک جنگ بندی معاہدے کی 2245 خلاف ورزیاں کی ہیں، جن کے نتیجے میں 18 افراد شہید اور 180 شہری شدید زخمی ہوئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق عالمی قانون کی یہ شدید خلاف ورزیاں کنٹرول لائن کے ساتھ صورتحال کو طول دینے کی بھارتی کوششوں کا مظہر ہے اور یہ علاقائی امن و استحکام کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان کی زیر صدارت چیوٹا کی سکیوموں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان کی ایما اور درخواست پر آرور میں گورنمنٹ پولی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ اور ایزدینی میں گورنمنٹ ٹیکنیکل اینڈ ووکیشنل سینٹر کے قیام کی منظوری دی ہے۔ وزیر اعلیٰ محمود خان نے اجلاس کے دوران کہا کہ صوبائی حکومت صوبے میں پیشہ ورانہ اور ٹیکنیکل تعلیم کی فروغ کے لیے کوشاں ہے۔ اس مقصد کے لیے چیوٹا کے ساتھ متعدد پیشہ ورانہ کالجز اور ادارے کام کر رہے ہیں اور ضرورت کے تحت نئے اداروں کے کام پر بھی کام جاری رہے گا۔ وزیر الاطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ اپوزیشن یاد رکھے عمران خان نہ خود کرپشن کرتے ہیں اور نہ کسی دوسرے کو کھانے دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان ریاست کے خزانے کے امین ہیں، خیانت نہیں کریں گے۔ فیاض الحسن چوہان نے کہا کہ نون لیگ حسب سابق حمزہ شہباز کی بیماری پر بھی سیاست کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ کورونا سیمپل لیا اور چغتائی لیب سے اس کا ٹیسٹ کروایا، رزلٹ جو ہے وہ پازیٹیو آ گیا۔ پھر کل فوری طور پہ سرکاری سطح پہ ان کا ٹیسٹ کیا گیا تو آج کی رپورٹ یہ ہے کہ وہ بھی پازیٹیو آ گیا ہے۔ اس کے اوپر فوری طور پہ صوبائی حکومت نے ایک میڈیکل بورڈ بنایا ہے پروفیسر عباس رضا صاحب کی قیادت میں جناح ہاسپٹل کے، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ تقریباً تمام جتنے شعبے ہیں میڈیکل سائنس کے ان کے بڑے اعلیٰ پائے کے جو ہے وہ پروفیسرز اور ڈاکٹرز اس میں شامل کیے گئے ہیں۔ وہ میڈیکل بورڈ حمزہ شہباز صاحب کی فل ایگزامینیشن کرے گا، میڈیکل ایگزامینیشن ہوگی، ان کی لک آفٹر ہوگی، اور پھر اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ ہوگا کہ انہیں کس سرکاری ہسپتال میں شفٹ کیا جائے۔ نون لیگ کا یہ مطالبہ کہ انہیں اتفاق ہسپتال میں شفٹ کیا جائے، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کی اپنی ذاتی خواہش تو ہو سکتی ہے لیکن آئین اور قانون کے مطابق نہیں ہے۔ آئین اور قانون کے مطابق انہیں کسی سرکاری ہسپتال میں ہی شفٹ کیا جائے گا، اور انشاءاللہ جس طرح نواز شریف صاحب کی بھرپور طریقے سے ہم نے لک آفٹر کی تھی، انہیں 2 چھوٹے گوشت کی پلیٹیں، ڈشیں، اور میٹھے میں بھی ان کو جناب ان کی مرضی کی 2 ڈشیں جناب دیتے رہے، اسی طریقے سے انشاءاللہ حمزہ شہباز صاحب کی بھی جب تک وہ سرکاری ہسپتال میں ایڈمٹ ہوں گے، اور انشاءاللہ ان کی بھی بھرپور لک آفٹر کی جائے گی۔ اور میری نون لیگ سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اتفاق ہسپتال میں یا رائیونڈ محل میں ان کو شفٹ کرنے کا جو مطالبہ ہے اس کو جو ہے نا وہ اپنے ذہن سے نکال دیں۔ دوسرا، کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے دل کی پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی رہنما پارلیمانی لیڈر حلیم عادل شیخ نے کہا کہ ہم گزشتہ 2 ہفتوں سے میر پور خاص، سانگھڑ، عمرکوٹ کے برسات متاثرہ علاقوں میں موجود ہیں۔ بغیر کسی تفریق کے سیلاب متاثرین کی مدد کی جا رہی ہے۔ راجہ ہاؤس میر پور خاص میں اہم پریس کانفرنس سے خطاب میں علیم عادل شیخ نے کہا کہ صدر مملکت کے پروگرام کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ میر پور خاص کی انتظامیہ نااہل ہے جس نے اپنے آقاؤں کے کہنے پر راشن کے ٹرکوں پر حملہ کرایا۔ ہم مقرر کردہ طریقہ کار سے راشن کی تقسیم کر رہے تھے کہ انتظامیہ نے متاثرین کو ٹرک لوٹنے کے لیے چھوڑا۔ علیم عادل شیخ نے کہا کہ بلاول نے گزشتہ روز کہا کہ راشن تقسیم کرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ بلاول کو معلوم نہیں کہ غریب سیلاب متاثرین کے پاس 2 وقت کی روٹی کی کتنی اہمیت ہے۔ بلاول اور سندھ حکومت کے وزراء ہفتے سے ہیلی کاپٹر پر چکر لگا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بلاول کروڑوں روپے عوام کی خرچ کر کے سیلاب متاثرین میں صرف یہ کہنے جاتے ہیں کہ وفاق کچھ نہیں دے رہا۔ وفاق کے خلاف بھاشن دینے کے بجائے متاثرین کو راشن دیا جائے تو متاثرین کی تکلیف کو کم کیا جا سکتا ہے۔ بلاول سندھ حکومت کی نااہلی چھپانے کے لیے وفاق پر تنقید کر رہے ہیں۔ علیم عادل شیخ نے مزید کہا کہ سیلاب متاثرین علاقوں میں 1 لاکھ راشن بیگ گورنر پنجاب اور گورنر سندھ کی جانب سے تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ٹینٹ NBMA کی جانب سے دیے جا رہے ہیں، جبکہ 10,000 راشن بیگز اور دیگر سامان UAE کے شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان فاؤنڈیشن کی جانب سے
تقسیم کیا جا رہا ہے۔ تمام سامان بغیر کسی تفریق کے سیلاب متاثرین میں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ جو کراچی میں جو کام کر رہی ہے PCIG پروونشل کوآرڈینیشن امپلیمنٹیشن کمیٹی ٹائپ یہاں کی کمیٹی بننی چاہیے، جس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ، پروونشل گورنمنٹ، دفاعی ادارے، مقتدر حلقوں کے نمائندے ہونے چاہیے، تاکہ یہاں بھی جو فنڈ آئے وہ جعلی اکاؤنٹ میں نہ جائے، جو فنڈ آئے کسی کی جیب میں نہ جائے، جو پیسہ آئے وہ ان غریبوں کے اوپر لگے۔ ہم دیں گے انشاءاللہ، لیکن میں کہنا چاہتا ہوں 18ویں ترمیم میں ذمہ داری تو آپ کی تھی، آپ نے کرنا تھا، کیوں نہیں کیا کیا ایک ہفتے آپ نے یہاں آ کے؟ صرف کروڑوں روپے خرچ کر دیے کہ وفاق کچھ نہیں کر رہا۔ ارے بھائی کروڑوں میں پتہ نہیں کتنوں کا راشن مل جاتا۔ خبر کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور اب آپ کو بتائیں ملک بھر میں کرونا وائرس کیسز میں مسلسل کمی دیکھنے میں آ رہی ہے اور فعال کیسز کی تعداد 5831 رہ گئی ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کے 539 کیسز رپورٹ ہوئے، جبکہ اعداد و شمار کے مطابق پنجاب میں 1038، سندھ میں 2190 اور خیبر پختونخوا میں 668 مریض زیر علاج ہیں۔ بلوچستان میں 1038 اور اسلام آباد میں 412 کیسز باقی رہ گئے ہیں۔ گلگت بلتستان میں 341، جبکہ آزاد کشمیر میں فعال کیسز کی تعداد 144 رہ گئی ہے۔ ملک بھر میں کورونا سے صحت یاب ہونے والوں کی مجموعی تعداد 2,89,806 رہ گئی ہے اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا وائرس سے جہاں باک ہونے والوں کی تعداد 4 ہو گئی ہے۔ پاکستان کے بعد اب بات کر لیتے ہیں دنیا بھر میں کورونا وائرس کے باعث ہلاکتوں کی مجموعی تعداد 9,28,000 سے تجاوز کر گئی، جبکہ متاثرین کی تعداد 2,91,00,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ دنیا بھر میں کورونا وائرس سے صحتیاب ہونے والوں کی تعداد بھی 2,10,00,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ امریکہ میں سب سے زیادہ 1,98,000 سے زائد اموات ہوئی ہیں اور اب تک 67 لاکھ سے زائد افراد متاثر ہو چکے ہیں۔ بھارت میں متاثرین کی تعداد 48 لاکھ سے تجاوز کر گئی، جبکہ ہلاکتوں کی مجموعی تعداد بھی 79,000 سے بڑھ چکی ہے۔ حضرت غوث بہاؤالدین زکریا ملتانی کے 781ویں عرس کی تیاریاں جاری ہیں۔ 3 روزہ عرس 5 صفر 23 ستمبر کو شروع ہوگا۔ عرس کے پیش نظر ڈپٹی کمشنر عامر خٹک نے صفائی کی خصوصی ہدایات جاری کی ہیں، جس پر ویسٹ مینجمنٹ کمپنی نے شہر میں خصوصی صفائی کا آغاز کر دیا ہے۔ CEO عبداللطیف خان نے کہا کہ قلعہ کوہنہ، قاسم باغ اور اطراف کی تمام سڑکوں کی خصوصی صفائی روزانہ کے پلان میں شامل ہے اور صفائی کے لیے 25 ورکرز پر مشتمل اسکواڈ تعینات کر دیا گیا ہے۔ گھنٹہ گھر چوک، دولت گیٹ چوک اور واٹر ورکس روڈ کے خصوصی صفائی کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لوڈر ٹریکٹر اور ٹرالیوں کے ذریعے کچرا اور ملبہ اٹھایا جا رہا ہے۔ دولت گیٹ چوک سے دہلی گیٹ تک صفائی بھی شیڈول میں شامل ہے۔ فوڈ اسٹریٹ اور حسین آگاہی کی صفائی پر بھی خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ 5 صفر کو شروع ہونے والے 3 روزہ عرس کے موقع پر ویسٹ مینجمنٹ کمپنی قلعہ کوہنہ قاسم باغ پر کیمپ لگائے گی اور کیمپ میں ہمہ وقت صفائی کا عملہ موجود رہے گا اور عرس میں تمام ایام میں تمام سڑکوں پر پانی کا چھڑکاؤ اور لائن لائننگ کی جائے گی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ناقص خوراک تیار کرنے پر لاہور ڈویژن میں 6 فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا اور 6,210 لیٹر ملاوٹی دودھ کو موقع پر ہی طلب کر دیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں لاہور سے ثانیہ عاشق کی اس رپورٹ میں۔ ناقص خوراک تیار کرنے پر لاہور ڈویژن میں 6 فوڈ پوائنٹس کو سیل کر دیا گیا اور 6,210 لیٹر ملاوٹی دودھ کو موقع پر ہی تلف کر دیا گیا۔ 21 فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ کی گئی۔ قوانین کی خلاف ورزی پر 6 کو سیل جبکہ 15 کو بھاری جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ موقع پر کیے گئے ٹیسٹ فیل ہونے پر 6,210 لیٹر ملاوٹی دودھ تلف کر دیا گیا۔ تلف کیے گئے دودھ کی LR انتہائی کم اور پانی کی ملاوٹ پائی گئی۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی نے بتایا کہ جدید لیکٹو سکین مشینوں سے لیس ملک موبائل ٹیسٹنگ لیب سے 245 گاڑیوں میں موجود 2,37,060 لیٹر دودھ کو چیک کیا گیا اور اس کے علاوہ ناقص انتظامات اور حشرات کی بھرمار پر توصیف سویٹس پروڈکشن یونٹ کو سر بے مہر کر دیا گیا۔ غیر معیاری دودھ کی فروخت پر اللہ والے، الخیر، بسم اللہ اور امجد ملک شاپس کو سیل کر دیا گیا۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی نے کہا کہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی ٹیمیں عوام تک پہنچنے والی خوراک کی روزانہ کی بنیاد پر چیکنگ کرتی ہیں۔ حکومت پنجاب کی ویژن کے مطابق عوام تک معیاری خوراک کی یقینی فراہمی پنجاب فوڈ اتھارٹی کی اولین ترجیح ہے۔ ثانیہ عاشق، APP۔
اور اب چلتے ہیں کھیلوں کے میدان کی طرف۔ پی ایس ایل فرنچائز پشاور زلمی کی جانب سے نئے کرکٹ ٹیلنٹ کی تلاش کا سلسلہ جاری ہے۔ پہلے مرحلے میں خیبر پختونخوا کے 4 مقامات جمرود، پشاور، سوات اور صوابی میں ٹرائلز کا آغاز کر دیا گیا، جن میں 300 سے زائد کرکٹرز شریک ہوں گے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں سائمہ حیات کی اس رپورٹ میں۔ فرنچائز پشاور زلمی کی جانب سے نئے کرکٹ ٹیلنٹ کی تلاش کا سلسلہ جاری ہے۔ پہلے مرحلے میں خیبر پختونخوا کے 4 مقامات جمرود، پشاور، سوات اور صوابی پر ٹرائلز کا انعقاد کیا گیا، جن میں 300 سے زائد کرکٹر شریک ہوئے۔ پشاور زلمی کے ڈائریکٹر کرکٹ محمد اکرم اور اسپن کنسلٹنٹ ارشد خان نے چاروں مقامات پر کھلاڑیوں کے ٹرائلز لیے۔ دوسری جانب کھلاڑی بھی کافی پرجوش نظر آئے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ ٹرائلز ہمارے لیے قومی سطح پر کھیلنے اور اپنی صلاحیتیں منوانے کا ایک سنہری موقع اور بہترین پلیٹ فارم ہے۔ جس طرح کی پشاور زلمی نے زلمی ٹرائلز آرگنائز کیے ہیں، یہ ینگسٹر کے لیے بہت اچھا پلیٹ فارم ہے جو پی سی وی ایونٹ کبھی نہیں کھیلے، ان کے لیے بہت اچھا پلیٹ فارم ہے۔ جس طرح کی سوات سے ریسنٹلی 2 پلیئر ہمارے تھے، محسن اینڈ عامر، جنہوں نے پشاور زلمی ریپرزینٹ کیا۔ انشاءاللہ اس ٹرائل میں سے بہت سے عامر اینڈ محسن نکلیں گے انشاءاللہ۔ I think it's a big event, a big opportunity and a big event for the youngsters to showcase their skills and talent. So ابھی ہمارے ٹرائلز ہو رہے ہیں، یہاں پر آئے ہیں۔ اگلے مرحلے میں منگل کو لاہور اور پھر دیگر شہروں میں بھی ٹرائلز کے بعد شارٹ لسٹ کرکٹرز کے ناموں کا اعلان کیا جائے گا اور باصلاحیت کرکٹرز کو پی ایس ایل 6 میں پشاور زلمی کی ایمرجنگ کیٹیگری میں شامل ہونے کا موقع دیا جائے گا۔ اور اب پڑھتے ہیں ٹور ڈی فرانس ریس کے حوالے سے خبر دیں آپ کو۔ سلوینیا کے سائیکل سوار ٹیڈیج پروگار نے ٹور ڈی فرانس ریس کا 15واں مرحلہ جیت لیا ہے۔ سائیکلنگ کی دنیا کا میگا ایونٹ ٹور ڈی فرانس کا 107واں ایڈیشن جاری ہے، جس میں سائیکلنگ کی دنیا کے نامور سائیکل سوار ٹائٹل کے حصول کے لیے کوشاں ہیں۔ ٹور ڈی فرانس سائیکل ریس کے 15ویں مرحلے میں سائیکل سواروں نے لیون سے گرینڈ کولمبیر تک کا فاصلہ طے کیا، جبکہ اس ٹریک پر پہاڑ بھی تھا اور سائیکل سواروں نے 174.5 کلومیٹر پر محیط مشکل فاصلہ طے کرنا تھا۔ سلوینیا کے سائیکل سوار ٹیڈیج پروگار نے عمدہ سائیکلنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے مطلوبہ فاصلہ 4 گھنٹے 34 منٹ اور 13 سیکنڈ میں طے کر کے 15واں مرحلہ جیت لیا۔ سلوینیا کے ہی سائیکلسٹ پریموز اور الگک نے ریس میں دوسری جگہ آسٹریلیا کے سائیکل سوار رچرڈ جولین کو تیسری پوزیشن سے حاصل کر لی۔ اے پی پی نیوز سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے اے پی پی نیوز، یا پھر وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ abp.com.pk۔